آج کے محترم جناب امتیاز مغل جی، ہمارے بزرگ حضرات، گاؤں کے سنجیدہ حضرات، بزرگ حضرات جو یہاں موجود ہیں ہماری آج کے اس پروگرام میں، بی ایل او صاحب، ہماری خواتین حضرات، آج کا یہ سویپ پروگرام جو ہے یہ گورنمنٹ ہائی اسکول کلائی کے اندر منعقد کیا گیا۔ اس میں بہت ساری جانکاری دی گئیں جو بنیادی طور پہ ایک ووٹر کو ہونی چاہیے کہ اس نے آ کے اپنا ووٹ بغیر کسی ڈر خوف کے جو ہے وہ اپنے حق کا جو ہے وہ جو اس کا حق ہے اور اس کی رائے ہے وہ اس نے دینی ہے۔ تو اس کے بعد یہاں کے تمام انتظامات کو بھی بخوبی جو ہے وہ ہماری بیگ ٹیم جو ہے وہ بھی تھی یہاں، اور ہمارے نمبردار چوکیدار حضرات اور ہمارے گاؤں کے معزز سینئر سٹیزن تمام موجود تھے۔ انہوں نے دیکھ کے اسکول کی تمام وہ بنیادی سہولیات جو کہ ایک یہاں ہماری پولنگ ٹیم آئے گی اس کے لیے جو بنیادی ضرورتیں ہونی چاہیے، پانی ہے، بجلی ہے یا باقی ان کا رہنے سہنے کا انتظام ہے، وہ سب جو ہے وہ دیکھا گیا۔ اور ان ساری چیزوں سے آج ہمیں بڑھ چڑھ کے جو سویپ پروگرام میں جو ہمیں جانکاری دی گئی، جو ہمیں اویئرنیس دی گئی، وہ یہ تھی کہ ہم نے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کرنا ہے، صحیح سوچ سمجھ کے اور بغیر کسی ڈر اور خوف کے، اور اپنی رائے کا صحیح ہم نے جو ہے وہ استعمال کرنا ہے۔ اور یہ حقیقت ہے کہ اس قسم کے اویئرنیس پروگرام جو ہیں اگر یہ ہوں گے تو واقعی ہمارے بہت سارے بزرگ حضرات، گاؤں میں دور دراز رہنے والی ہماری خواتین حضرات جو کہ اس اپنے بنیادی حق کو جو ہے وہ صحیح طریقے سے آج تک استعمال نہیں کر پاتی تھیں، کئی قسم کے ڈر خوف ان کے دل میں جھجک رہتی تھی، مگر اس قسم کے پروگرام جو ہمارے نیشنل لیول پہ ہونا شروع ہو گئے ہیں، ان سے بہت بڑا فائدہ ہو گیا کہ ہماری تمام بزرگ اور خواتین حضرات جو ہیں، وہ ہمارے بزرگ حضرات جو ہیں، ان سب کو بالکل کھل کے بغیر ڈر اور خوف کے وہ سامنے آتے ہیں اور اپنا ووٹ کاسٹ کرتے ہیں۔ یہ بہت بڑی اچھی اسکیمیں ہیں، ان ایسی اسکیمیں ہونی چاہیے، اور ہم خاص کر آج کے اس پروگرام میں جناب امتیاز مغل جی کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے آج کا یہ پروگرام کیا یہاں، اور بہت سارے ہمارے مرد و خواتین حضرات نے اس پروگرام میں حصہ لیا اور پروگرام کامیاب رہا۔ بہت بہت شکریہ۔